बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मैं हूं ज़ुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला टीवी न्यूज़ चैनल। सबसे पहले हस्ब रवायत आपसे एक रिक्वेस्ट के जो नए देखने वाले हमारे दोस्त हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोज़ जो हैं वो बर वक्त आप तक पहुँच सकें। और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक के बटन को दबा दें और दोस्तों तक भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी हमारी वीडियोज़ जो हैं वो पहुँच सकें। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा के जो इंसानी हकूक़ के लिए काम करने वाले वर्किंग ग्रुप है उन्होंने इमरान खान के मतलब एक रिपोर्ट उनकी आई है और उस रिपोर्ट के अंदर में जो कुछ कहा गया है और फिर उस रिपोर्ट की जो टाइमिंग है, सबसे अहम बात जो है वो उसकी टाइमिंग जो है वो है, क्योंकि इससे चंद दिन पहले आपको पता है कि अमेरिकन ऐवान नुमाइंदगान ने जो करारदाद पास की थी वो भी खान साहब के हक़ में थी और अब ये जो अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ के वर्किंग ग्रुप की करारदाद आई है ये भी ज़ाहिर है कि खान साहब के मतलब किया। और इस हवाले से जब UNO के जनरल सेक्रेटरी से पूछा गया कि जनाब इस हवाले से आप क्या कहेंगे, तो उन्होंने कहा कि जी हम इमरान खान के हवाले से मस्बत पेशरफ्त, पॉजिटिव प्रोग्रेस, यानी मस्बत पेशरफ्त। अब ये तो नहीं हो सकती कि खान साहब को जेल करें या उन्हें सजा दें। मस्बत पेशरफ्त का जो है वो तो पॉजिटिव प्रोग्रेस का यही मतलब है ना कि आप खान साहब को रिहा कर दें। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, इस पर आज बात करेंगे कि ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो आप ये समझें कि ग्रेट गेम जो हो रही है, ये उसे समझने के लिए ये सब चीज़ें जो है ना ये काफ़ी हैं, क्योंकि ये समझ आ रही है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो एक ग्रेट गेम हो रही है वो क्या चीज़ है। खान साहब तो कभी कहते थे ना कि लंदन प्लान, तो लंदन प्लान तो जो है वो बहुत पीछे रह गया, बहुत पीछे रह गया। अब तो उससे बहुत आगे की चीज़ें जो हो रही चीज़ें जो है ना वो हो रही हैं। अच्छा, यहाँ पे एक बड़ी अहम बात आपको ये बताऊं कि खान साहब के हक़ में जिस तरह मैंने कहा ना कि अचानक ये सब चीज़ें क्यों होनी शुरू हो गई हैं, इसलिए कि खान साहब तो तकरीबन आप ये समझें कि 10-11 माह साल होने को आ रहा है वो जेल में है। और उसके बाद फिर उनकी जो एहलिया थी बुशरा बीबी, वो भी जेल में गई। उन्हें पहले बनीगाला का जो उनका घर है उसको सब जेल करार दिया गया, फिर उसके बाद उसे गैर कानूनी करार देकर उन्हें भी अडयाला जेल में रखा गया। तो इस गर्मी के अंदर खान साहब भी जेल में, उनकी एहलिया भी जेल में। तो ये तो बहुत पहले आ जाना चाहिए था अगर खान साहब के हक़ में या उनके लिए उनके सीने में दर्द है, लेकिन ये कुछ और जो है ना वो गेम हो रही है। इसलिए कि इस सारी चीज़ के अंदर जो तेज़ी आई है वो प्राइम मिनिस्टर के जो दौरा चीन है उसके बाद आई है। तो दौरा चीन के अंदर कुछ तो ऐसी बात हुई है, वो लोग जो कि उस दौरे को नाकाम करार दे रहे हैं, ज़ाहिर है वो एक अलग चीज़ है, लेकिन जो कह रहे हैं कामयाब नहीं है सर, उनके लिए अर्ज़ है कि फिर कुछ ना कुछ तो उस दौरे के अंदर हुआ है कि उस विज़िट के फ़ौरन बाद ये सारी चीज़ें जो है ना ज़हूर पज़ीर हो रही हैं, जो अदम से वजूद के अंदर आ रही हैं कि जनाब अमेरिकन ऐवान नुमाइंदगान का जो हाउस है 368 के मुकाबले में 7 जो वोटों का कागज़ी इतनी अक्सरियत के अंदर तो कभी दोनों वहाँ पे डेमोक्रेट और रिपब्लिकन कभी मिले नहीं थे, वो हो गया। और खान साहब की क्या बात है जनाब मकबूलियत की, बिल्कुल जी खान साहब की मकबूलियत होगी। और उसके बाद फिर जिस तरह कहा कि इंसानी हकूक़ का जो वर्किंग ग्रुप है अक़वाम मुत्तहिदा का, उन्होंने भी जनाब ये करारदाद पास कर दी। तो बात ये आ जाती है कि 2018 के अंदर जब तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट आती है तो उसके बाद वो CPAC जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बड़ी मुश्किलों से, वहाँ से ज़ाहिर है कि इतना बड़ा पैकेज जो है, आप अरबों डॉलर का पैकेज को फ्री में तो नहीं दे देता, वो साइन किए थे। और नवाज़ लीग के दौर के अंदर उसके ऊपर अमल दरामद हुआ था, काम हुआ था। लेकिन 2018 के अंदर उसके ऊपर आपको याद है कि जो मशीर थे रज़ाक दाऊद साहब इमरान खान साहब के, उन्होंने तो बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंसें की थी CPAC के ख़िलाफ़, और उनके मशीर वज़ीर भी उसके ख़िलाफ़ जो बयान देते रहे थे। तो वो इंतहाई सुस्त हो गया था वो काम। अब वो किसकी फरमाइश पे ऊपर सुस्त हुआ था, मैं कुछ नहीं कहता, ये बड़ी वाज़ेह सी बात है। इसलिए कि अमेरिका और चीन की इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर जो एक दूसरे के साथ लगती फपती है, उस हवाले से अगर आप ये देखें तो आपको ये ग्रेट गेम भी समझ आनी शुरू हो जाएगी। और ये एकदम पाकिस्तान के ऊपर दबाव आ रहा है, जो तेज़ी आई है प्राइम मिनिस्टर के दौरे के बाद, वो उस चीज़ की भी आपको जो है ना वो समझ आनी शुरू हो जाएगी। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और बड़ी आपको वाज़ेह कर दूँ कि UNO का जो इंसानी हकूक़ का वर्किंग ग्रुप है उसने क्या कहा है। उसने कहा कि जनाब खान साहब को सियासी मकासद के लिए गिरफ़्तार किया गया, ठीक हो गई जी, बात आपकी मान लेते हैं। उसके बाद उन्होंने कहा उन्हें अपने दिफा का हक़ नहीं दिया जा रहा और नहीं दिया गया। अब ये जो बात है कि उन्हें अपने दिफा का हक़ नहीं दिया जा रहा, मेरे ख़्याल में जो भी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को समझते हैं या जो पिछले 2 साल से यानी 22 अप्रैल 2022 से लेके अब तक के जो पाकिस्तान के सियासी हालात रहे हैं उनके ऊपर जिसकी नज़र है उसे ये बयान इंतहाई मज़ाक़खेज़ नज़र आएगा कि खान साहब को उनका हक़ दिफा नहीं दिया गया। अच्छा जनाब, और उन्हें सियासी मकासद के लिए गिरफ़्तार किया गया। अच्छा जनाब, मैं एक बात करता हूँ कि 9 मई के जो वाक़यात हैं
کیا وہ سیاسی مقاصد کے لیے انہیں بنائے گئے تھے؟ کیا وہ گورنمنٹ کی طرف سے ہوئے تھے یا تحریک انصاف کی طرف سے ہوئے تھے؟ آڈیو ویڈیوز ہر چیز نیٹ کے اوپر موجود ہے اور پوری دنیا نے انہیں دیکھا بھی۔ اچھا، اس سے پہلے آپ کو یاد ہے کہ خان صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے جب زمان پارک میں اسلام آباد کی پولیس آئی تھی تو 23 گھنٹے تک جو تھا مال روڈ اور زمان پارک میدان جنگ بنا رہا تھا پنجاب پولیس کے لیے اور تحریک انصاف کے ورکروں کے لیے۔ تو اگر وہ مقدمات بنے ہیں تو کیا سیاسی مقاصد کے لیے بنے ہیں؟ اب دوسرے کے اوپر آ جائیں کہ جناب حق دفاع نہیں دیا گیا۔ یہ میرے خیال میں اس سے بھی زیادہ جو ہے نا مذاق خیز بیان ہے کہ خان صاحب کو حق دفاع نہیں دیا گیا۔ اچھا جی، اگر خان صاحب کو حق دفاع نہیں دیا گیا تو مجھے ایک چیز بتائیں کہ کیا سائفر کیس ایسے ہی ختم ہو گیا ہے؟ کیا ججز جو ہیں انہوں نے آج خود ازیوم کر لیا کہ جناب یہ کیس جھوٹا ہے؟ انہوں نے کہا کہ نہ خان صاحب کا کوئی وکیل وہاں پیش ہوا کیونکہ حق دفاع نہیں نہ دیا گیا، تو نہ کوئی خان صاحب کا بیان قلم بند ہوا، نہ کچھ اور صفائی کے کچھ نہیں ہوا۔ تو جج صاحب نے ایسے نہیں جناب، وہاں پہ باقاعدہ جو خان صاحب کے وکیل تھے وہ بھی پیش ہوئے، انہوں نے اپنے آرگومنٹ دیے، گورنمنٹ نے یا نیب جن کے جو وکلا تھے انہوں نے اپنے آرگومنٹ دیے، جج نے جو تھے وہ خان صاحب کے جو وکلا صفائی تھے ان کے آرگومنٹ انہیں بہتر لگے، ان کے اندر انہیں جان نظر آئی، انہوں نے سائفر کیس ختم کر دیا۔ تو کیا خان صاحب کو حق دفاع نہیں دیا گیا؟ اچھا جناب، اگر نہیں دیا گیا تو مجھے ایک چیز بتائیں کہ ٹیریان کیس جو ہے اسے سنا بھی نہیں گیا، اسے تو مقصد اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا کیا ہے، ناقابل سماعت قرار دے کر ختم کر دیا وہیں پہ کہ جناب یہ تو اس قابل بھی نہیں ہے کہ اس کی سماعت کی جائے۔ تو کیا خان صاحب کو حق دفاع نہیں دیا گیا؟ اچھا جی، اس کے بعد جتنے درجنوں کیسز کے اندر خان صاحب کو، آپ کو یاد ہے کہ ایک دن کے اندر درجنوں کیسز کے اندر خان صاحب کو ضمانتیں دی جاتی تھیں، ان کیسز کے اندر بھی یہاں تک آرڈر آیا کہ ان کیسز کے اندر بھی فلاں تاریخ تک آپ اریسٹ نہیں کر سکتے خان صاحب کو اگر کوئی نیا کیس بھی بنے گا۔ یعنی اس وقت میڈیا نے کہا کہ جناب یہ تو عدالتوں نے خان صاحب کو ایک قسم کا قتل کا لائسنس دے دیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ جو نیا کیس بننا ہے اس کے اندر بھی آپ خان صاحب کو اریسٹ نہیں کر سکتے۔ تو یہ کیا بغیر حق دفاع کے مقصد سب چیزیں ظہور پذیر میں آنی شروع ہو گئی تھیں، یا پھر از خود یہ سارا کچھ سسٹم نہیں؟ جناب خان صاحب کو پورا حق دفاع دیا گیا ہے، اور یہاں تک کہ میں اگر غلط کہوں کہ خان صاحب کو پاکستان کی سیاسی تاریخ کے اندر سب سے زیادہ اگر حق دفاع دیا گیا تو وہ خان صاحب ہیں، تو غلط نہیں ہوگا، اس لیے کہ آج تک کسی چیف جسٹس آف پاکستان، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے، کسی چھوٹے موٹے عدالت کے جج نے نہیں، بلکہ چیف جسٹس آف پاکستان نے بندیال صاحب نے، عمر عطا بندیال صاحب نے کہا گڈ ٹو سی یو۔ کیا گڈ ٹو سی یو کہنے کے بعد انہوں نے نیب والوں کو کیا کہا تھا کہ انہیں جیل میں نہیں رکھنا، خان صاحب کو اپنے ریسٹ ہاؤس میں رکھیں اور خان صاحب جائیں جا کے دوستوں یاروں کے ساتھ گپ شپ کریں۔ یہ سہولت کسی اور کو دی گئی تھی؟ میں اقوام متحدہ کے جو جنرل سیکرٹری ہیں اور ان کے جو سیکرٹری ہیں جنہوں نے کہا جی ہم مثبت پیش رفت چاہتے ہیں، جب پوچھا گیا ان کی قرارداد کے حوالے سے، تو میں انسانی حقوق کے جو ورکنگ گروپ ہے میں ان کے نمائندوں تک اگر میری بات پہنچے میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ بغیر حق دفاع کے یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ یہ خان صاحب کے ساتھ اس قدر نرم رویہ عدالتوں کا کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے گڈ ٹو سی یو کے پاکستان کی پوری تاریخ کے اندر آپ مجھے بتا دیں کہ اعلیٰ عدالت کے کسی جج نے یا چیف جسٹس صاحب نے یہ جملہ کسی کو کہا ہو؟ بلکہ اس کے برعکس میں آپ کو یاد دلاتا ہوں تاریخ کے ایک جھروکے سے کہ بھٹو صاحب کا جو قتل کا کیس چل رہا تھا تو لاہور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس سے مولوی مشتاق، انہوں نے ایک موقع کے اوپر ایک پولیس افسر کو کہا تھا کہ انہیں باہر لے جائیں اور انہیں ان کی اوقات بتائیں۔ یہ جناب بھٹو صاحب کے متعلق کہا گیا تھا اور یہ عمران خان صاحب کے متعلق کہا گیا، کسی کو کوئی فرق نہیں نظر آتا۔ لیکن آج امریکن عوام نمائندگان کو بھی یہ یاد آ رہا ہے کہ جناب وہ عمران خان صاحب کے اوپر کیس بنے ہوئے ہیں۔ آج اقوام متحدہ کے جو UN کے جو ورکنگ گروپ ہے اسے بھی پتہ چل رہا ہے۔ میں صرف چند سال پہلے کی بات کروں گا، ورنہ تو میں بے نظیر بھٹو صاحبہ سے اگر بات کروں کہ اس وقت وہ جیل میں تھی، جنرل ضیاء کے پورے دور کے اندر انہوں نے جیل کاٹی، نصرت بھٹو صاحبہ نے کاٹی، 60,000 جو سیاسی قیدیوں کو کوڑے لگے ہیں اس دور کے اندر، کسی کو یاد نہیں آیا۔ چلیں وہ پرانی باتیں ہیں انہیں چھوڑ دیں۔ ابھی یہ پیچھے 2018 سے لے کے 2022 تک، یہ تو بھی کل کی بات ہے نا، تحریک انصاف کے دور کے اندر کوئی اپوزیشن کا لیڈر ایسا کہ جسے خان صاحب نے جیل سے باہر رکھا ہو، زرداری صاحب جیل کے اندر تھے، اس کے بعد خورشید شاہ جیل کے اندر تھے، اس کے بعد ان کی بہن فریال تارپل جیل کے اندر تھی، مریم نواز جیل کے اندر تھی، نواز شریف صاحب جیل کے اندر تھے، شہباز شریف صاحب جیل کے اندر تھے، حمزہ شہباز جیل کے اندر تھے، سعد رفیق جیل کے اندر تھے، سلمان رفیق جیل کے اندر تھے، اس کے بعد رانا ثناء اللہ صاحب جیل کے اندر تھے، اس کے بعد اللہ آپ کا ورقہ شاہد خاقان عباسی صاحب جیل کے اندر۔ کوئی ایسا حزب اختلاف کا اپوزیشن کا لیڈر تو مجھے بتائیں کہ جو خان صاحب کے دور کے اندر جیل سے باہر رہا ہو
تو جناب اس وقت کسی کو انسانی حقوق کی یاد نہیں آئی، کسی کو یہ نہیں یاد آیا کہ یہ جمہوریت کے اصولوں کے خلاف ہے، یہ جو جمہوری اقدار ہیں، ڈیموکریٹک ویلیوز ہیں، ان کی خلاف ورزی ہو رہی ہے، اس وقت کسی نے نہیں کہا۔ تو آج یہ سب چیزیں جو ہیں کیوں یہ؟ اس لیے جناب کہ بات یہ آ رہی ہے کہ خان صاحب کو سامنے رکھا جا رہا ہے، کیونکہ خان صاحب بھی بڑے لاڈلے ہیں، خان صاحب بھی بڑے لاڈلے ہیں سب کے، تو خان صاحب کو سامنے رکھ کے اصل جو وجہ ہے وہ جناب پاکستان کے اندر ایک انتشار کی کیفیت پیدا کرنی ہے، ایک انتشار کی فضا پیدا کرنی ہے۔ اور یہ کیوں ہو رہی ہے یہ میں آپ کو کسی اور ویلاگ کے اندر بتاؤں گا، کیونکہ وہ بالکل ایک الگ موضوع ہے کہ یہ سارا کچھ کر کے پاکستان کے اندر چاہ کیا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ کیوں کہ خان صاحب تو جیل کے اندر ہیں۔ اور آپ کو ایک چیز اور بتاؤں، خان صاحب نے پچھلے دنوں میڈیا کے اندر خبر آئی تھی کہ پنجاب کی جو تحریک انصاف کی ان کی ٹیم ہے پوری، اس کو چینج کرنا چاہ رہے تھے۔ کس وجہ سے؟ کہ جناب وہ احتجاج کے لیے عوام کو سڑکوں پر نہیں لا سکے، یعنی جو خان صاحب کا اپنا منصوبہ تھا اسے آپ یہ دیکھیں کہ اس منصوبے پر بار بار جو ہے احتجاج کی کال دیں، 1 درجن سے زیادہ جو ہے فروری کے بعد احتجاج کی کالیں دے چکے ہیں، لیکن عوام کو سڑکوں پر لانے میں کامیاب نہیں ہو سکے۔ تو اسی وجہ سے انہوں نے کہا کہ جی پنجاب کی ٹیم آپ بدل دیں۔ یہاں پہ یہ چیز کامیاب نہیں ہو سکی تو بیرونی، اب جسے کہتے ہیں نا فارن ایڈ، وہ خان صاحب کو جو ہے وہ آ گئی ہے۔ تو یہ جتنی چیزیں ہیں یہ ساری کی ساری جو ہے پاکستان کے اندر ایک انتشار کی فضا پیدا کرنا چاہ رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر جو پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ اپنے پاؤں پہ جو کھڑا ہونے جا رہی ہے، اس اکانومی کو جو ہے وہ بریک لگانا چاہ رہے ہیں۔ یہ ساری چیزیں بالکل اس وجہ سے ہو رہی ہیں، اور اس کی مکمل ڈیٹیل جو ہے میں کسی اور ویلاگ میں بتاؤں گا، کیونکہ آج ابھی ٹائم نہیں رہا اس ویلاگ کا۔ یہ بالکل مجھے اشارہ پروڈیوسر صاحب کر رہے ہیں کہ جی ختم کریں۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، اور صرف یہ سمجھ لیں کہ پاکستان کے خلاف جو گریٹ گیم چل رہی ہے یہ سارا اس کا حصہ ہے، اور اس گریٹ گیم میں پاکستان کی اکانومی کو تباہ کرنا، پاکستان کے اندر انتشار پیدا کرنا، یہ ساری چیزیں شامل ہیں۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔ اس وقت تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔